तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। नूरुद्दीन अबू अल-कासिम महमूद इब्ने अमादुद्दीन ज़ंगी ज़ंगी सल्तनत के बानी अमादुद्दीन ज़ंगी का बेटा था, जिसने तारीख़ में बड़ा नाम पैदा किया। नूरुद्दीन फरवरी 1118 ईस्वी में पैदा हुआ और 1146 ईस्वी से 1174 ईस्वी तक 28 साल हुकूमत की। उसने मसीहियों से बैतुल मुक़द्दस वापस लेने के लिए पहले एक मजबूत हुकूमत कायम करने की कोशिश की और इस मकसद को हासिल करने के लिए गिरदो नवा की छोटी छोटी मुसलमान हुकूमतों को ख़त्म करके उनको अपनी मुमलकत में शामिल कर लिया। शुरू में नूरुद्दीन का दारुल हुकूमत हलब था। 549 हिजरी में उसने दमिश्क पर कब्ज़ा करके उसे दारुल हुकूमत करार दिया। उसने सलेबी रियासत अंताकिया पर हमला करके कई किलों पर कब्ज़ा कर लिया और बाद अज़ां रियासत अडीसा पर मुसलमानों का कब्ज़ा ख़त्म करने की ईसाइयों की कोशिश को भी नाकाम बना दिया। दूसरी सलेबी जंग के दौरान दमिश्क पर कब्ज़ा करने की कोशिशों को भी सैफुद्दीन गाज़ी और मोइनुद्दीन की मदद से नाकाम बना दिया और बैतुल मुक़द्दस से मसीहियों को निकालने की राह हमवार कर दी। दूसरी सलेबी जंग में फ़तह की बदौलत ही मुसलमान तीसरी सलेबी जंग में फ़तह याब होकर बैतुल मुक़द्दस वापस लेने में कामयाब हुए। उस ज़माने में मिस्र में फ़ातिमी हुकूमत कायम थी, लेकिन अब वो बिल्कुल कमज़ोर हो गई थी और मिस्र चूँकि फ़लस्तीन से मिला हुआ था, इसलिए मसीही इस पर कब्ज़ा करना चाहते थे। ये देखकर नूरुद्दीन ने एक फ़ौज भेजकर 564 ईस्वी में मिस्र पर भी कब्ज़ा कर लिया और फ़ातिमी हुकूमत का ख़ात्मा कर दिया। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की सआदत। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की सआदत। ये वाक़या मदीना मुनव्वरा की तारीख़ की तकरीबन तमाम कुतब में मौजूद है। इसका ज़िक्र शेख मोहम्मद अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी अपनी किताब तारीख़ मदीना में 3 बड़ी साजिशों के साथ किया है, जिसमें ये वाक़या सबसे मशहूर है। समूदी के कौल के मुताबिक मसीहियों ने यह साजिश 557 हिजरी में मुरतब की। उस वक्त शाम के बादशाह का नाम सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी था और उसके मुशीर का नाम जमालुद्दीन अस्फ़हानी था। एक रात नमाज तहज्जुद के बाद सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 सुर्ख़ी माइल रंगत के आदमियों की तरफ इशारा करके सुल्तान से फरमा रहे हैं कि मुझे इनके शर से बचाओ। सुल्तान बड़बड़ा कर उठा और वज़ू किया और नफल अदा किए और फिर उसकी आँख लग गई। ख्वाब देखने के बाद आप यहाँ क्यों बैठे हैं करें, इसका अब किसी से जिक्र ना करें और फ़ौरन मदीना मुनव्वरा रवाना हो जाए। अगले रोज़ सुल्तान ने 20 मखसूस अफराद और बहुत से तहाइफ के साथ मदीना मुनव्वरा के लिए कूच किया और 16वें रोज़ शाम के वक्त वहाँ पहुँच गया। सुल्तान ने रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठ गया। ऐलान किया कि अहले मदीना मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँच जाएँ, जहाँ सुल्तान उनमें तहाइफ तकसीम करेगा। लोग आते गए और सुल्तान हर आने वाले को बारी बारी तोहफ़ा देता रहा। इस दौरान वो हर शख्स को गौर से देखता रहा, लेकिन वो 2 चेहरे नजर न आए जो उसे एक रात में 3 बार ख्वाब में दिखाए गए थे। सुल्तान ने हाज़रीन से पूछा, क्या मदीना का हर शहरी मुझसे मिल चुका है? जवाब असबात में था। सुल्तान ने फिर पूछा, क्या तुम्हें यकीन है कि हर शहरी मुझसे मिल चुका है? इस बार हाज़रीन ने कहा, सिवाय 2 आदमियों के। राज तकरीबन फाश हो चुका था। सुल्तान ने पूछा, वो कौन है और अपना तोहफ़ा लेने क्यों नहीं आए? बताया गया कि ये मराकश के सौमो सलात के पाबंद 2 मुत्तकी बाशिंदे हैं। दिन रात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजते हैं और हर हफ्ते मस्जिद कुबा जाते हैं। फयाज और मेहमान नवाज हैं, किसी का दिया नहीं लेते। सुल्तान ने कहा, सुबहान अल्लाह, और हुक्म दिया कि इन दोनों को भी अपने तोहाइफ वसूल करने के लिए फ़ौरन बुलाया जाए। जब उन्हें ये खसूसी पैगाम मिला तो उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है और हमें किसी तोहफ़े तहाइफ या खैर खैरात की हाजत नहीं। जब ये जवाब सुल्तान तक पहुंचाया गया तो उसने हुक्म दिया कि इन दोनों को फ़ौरन पेश किया जाए। हुक्म की फ़ौरन तामील हुई। एक झलक उनकी शनाख्त के लिए काफ़ी थी। ताहम सुल्तान ने अपना गुस्सा काबू में रखा और पूछा, तुम कौन हो? यहाँ क्यों आए हो? उन्होंने कहा, हम मराकश के रहने वाले हैं, हज के लिए आए थे और अब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए में ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। सुल्तान ने सख्ती से कहा, क्या तुमने झूठ बोलने की कसम खा रखी है? अब वो चुप रहे। सुल्तान ने हाज़रीन से पूछा, ये कहाँ रहे हैं? बताया गया कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल नज़दीक एक मकान में।
جو مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے جنوب مغرب میں دیوار کے ساتھ تھا۔ سلطان فوراً اٹھا اور انہیں ساتھ لے کر اس مکان میں داخل ہو گیا۔ سلطان مکان میں گھومتا پھرتا رہا۔ اچانک نئے اور قیمتی سامان سے بھرے ہوئے اس مکان میں اس کی نظر فرش پر پڑی ہوئی ایک چٹائی پر پڑی۔ نظر پڑنی تھی کہ دونوں مراکشی باشندوں کی ہوائیاں اڑ گئیں۔ سلطان نے چٹائی اٹھائی۔ اس کے نیچے ایک تازہ کھدی ہوئی سرنگ تھی۔ سلطان نے گرج کر کہا، کیا اب بھی سچ نہ بولو گے؟ ان کے پاس سچ کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ وہ مسیحی ہیں اور ان کے حکمران نے انہیں بہت سا مال و زر اور ساز و سامان دے کر حاجیوں کے روپ میں مراکش کے اس منصوبے پر حجاز بھیجا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اقدس روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نکال کر لے آئیں۔ اس ناپاک منصوبے کی تکمیل کے لیے انہوں نے حج کا بہانہ کیا اور اس کے بعد روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نزدیک ترین جو مکان کرائے پر مل سکتا تھا وہ لے کر اپنا مذموم کام شروع کر دیا۔ ہر رات وہ سرنگ کھودتے جس کا رخ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھا، اور ہر صبح کھدی ہوئی مٹی چمڑے کے تھیلوں میں بھر کر جنت البقیع لے جاتے اور اسے قبروں پر بکھیر دیتے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی ناپاک مہم بالکل آخری مراحل میں تھی کہ ایک رات موسلادھار بارش کے ساتھ ایسی گرج چمک ہوئی جیسے زلزلہ آ گیا ہو، اور اب جبکہ ان کا کام پایہ تکمیل کو پہنچنے والا تھا تو سلطان نہ جانے کیسے مدینہ پہنچ گئے۔ سلطان ان کی گفتگو سنتے جاتے اور روتے جاتے اور ساتھ ہی فرماتے جاتے کہ میرا نصیب کہ پوری دنیا میں اس خدمت کے لیے اس غلام کو چنا گیا۔ سلطان نور الدین زنگی نے حکم دیا کہ ان دونوں کو قتل کر دیا جائے اور روضہ مبارک کے گرد ایک خندق کھودی جائے اور اسے پگھلے ہوئے سیسے سے پاٹ دیا جائے تاکہ آئندہ کوئی بدبخت ایسی مذموم حرکت کے بارے میں سوچ بھی نہ سکے۔ سلطان نے روضہ مبارک کے قریب ایک چبوترا بھی بنوایا تاکہ اس پر ان قبور کی حفاظت کے لیے ہر وقت پاسبان رہے۔ یہ چبوترا اب بھی موجود ہے اور اب باب جبریل سے داخل ہوتے ہی دائیں جانب ہے۔ بعض زائرین اسے مقام صفا سمجھتے ہیں، حالانکہ مقام اصحاب صفا مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر تھا، جبکہ چبوترا اس وقت کی مسجد کی چار دیواری سے باہر تھا۔ مقام اصحاب صفا کے تعین کے لیے استونہ عائشہ سے شمال کو چلیے، 5ویں ستون کے قریب مقام اصحاب صفا ہے، یا یہ کہ پرانے باب جبریل کے بالکل مقابل یہ مقام تھا۔ مصر پر قبضہ کرنے کے بعد نور الدین نے بیت المقدس پر حملہ کرنے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ بیت المقدس کی مسجد عمر میں رکھنے کے لیے اس نے اعلیٰ درجے کا ممبر تیار کروایا۔ اس کی خواہش تھی کہ بیت المقدس کے بعد وہ اس ممبر کو اپنے ہاتھوں سے رکھے گا، لیکن خدا کو یہ منظور نہ تھا۔ نور الدین ابھی حملے کی تیاریاں ہی کر رہا تھا کہ زنگی کو حشاشین نے زہر دیا، جس سے ان کے گلے میں سوزش پیدا ہو گئی جو ان کی موت کا باعث بنی۔ 15 مئی 1174 کو ان کا انتقال ہو گیا۔ انتقال کے وقت نور الدین کی عمر 58 سال تھی۔ نور الدین بہادری میں اپنے باپ کی طرح تھا۔ ایک مرتبہ جنگ میں اسے دشمنوں کی صف میں بار بار گھستے دیکھ کر اس کے ایک مصاحب قطب الدین نے کہا، اے ہمارے بادشاہ، اپنے آپ کو امتحان میں نہ ڈالیے کہ اگر آپ مارے گئے تو دشمن اس ملک کو فتح کر لیں گے اور مسلمانوں کی حالت تباہ ہو جائے گی۔ نور الدین نے یہ بات سنی تو اس پر بہت ناراض ہوا اور کہا، قطب الدین زبان کو روکو، تم اللہ کے حضور گستاخی کر رہے ہو۔ مجھ سے پہلے اس دین اور ملک کا محافظ اللہ کے سوا کون تھا؟ نور الدین نے شریعت کی خود پابندی کی اور اپنے ساتھیوں کو بھی پابند بنایا۔ انہیں دیکھ کر دوسروں نے تقلید کی، جس کی وجہ سے عوام میں اسلام پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہو گیا اور لوگ خلاف شرع کاموں کے ذکر سے بھی شرمانے لگے۔ نور الدین صرف ایک فاتح نہیں تھا بلکہ ایک شفیق حکمران اور علم پرور بادشاہ تھا۔ اس نے سلطنت میں مدرسوں اور ہسپتالوں کا جال بچھا دیا۔ اس کے انصاف کے قصے دور دور تک مشہور تھے۔ وہ بڑی ذاتی زندگی گزارتا تھا۔ بیت المال کا روپیہ کبھی ذاتی خرچ میں نہیں لایا۔ مال غنیمت سے اس نے چند دکانیں خرید لی تھی جن کے کرائے سے وہ اپنا خرچ پورا کرتا تھا۔ اس نے اپنے لیے بڑے بڑے محل تعمیر نہیں کیے بلکہ بیت المال کا روپیہ مدرسوں، شفا خانوں اور مسافر خانوں کے قائم کرنے اور رفاہ عامہ کے دیگر کاموں میں صرف کرتا۔ دمشق میں اس نے ایک شاندار شفا خانہ قائم کیا تھا جس کی دنیا میں مثال نہ تھی۔ اس میں مریضوں کو دوا بھی مفت دی جاتی تھی اور کھانے اور رہنے کا خرچ بھی حکومت کی طرف سے ادا کیا جاتا تھا۔ نور الدین نے تمام ناجائز ٹیکس موقوف کر دیے تھے۔ وہ مظلوموں کی شکایت خود سنتا اور اس کی تفتیش کرتا تھا۔ نور الدین کی ان خوبیوں اور کارناموں کی وجہ سے اس زمانے کے ایک مورخ ابن اسیر نے لکھا ہے
کہ میں نے اسلامی عہد کے حکمرانوں سے لے کر اس وقت کے تمام بادشاہوں کی تاریخ کا مطالعہ کیا، لیکن خلفائے راشدین اور عمر بن عبد العزیز کے سوا نور الدین سے بہتر فرمانروا میری نظر سے نہیں گزرا۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔